अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में हम बदकिस्मती से पैसे की कदर ख़त्म होते देखने में माहिर हैं। हम जानते हैं कि रुपये की ताकत ख़त्म होने का दुख क्या होता है, लेकिन आज हमें एक ऐसे इवेंट के बारे में बात करनी जो हम सबको इससे भी ज़्यादा मुतासर करेगी। मैं क्या बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ यूएस डॉलर के टूटने की, जो शुरू हो चुका है। इस बात को आप ऐसे समझें जैसे वो दूध वाला जो आपके घर आता है, अगर उसके पास 10 लीटर असली दूध है लेकिन उसे 20 लीटर बेचना है, तो वो उसमें 10 लीटर पानी मिला देगा। बाल्टी में मिकदार तो उतनी ही लगती है, लेकिन उसकी ताकत और ग़िज़ाइयत ख़त्म हो जाती है। इसे कहते हैं करेंसी डीबेसमेंट। और अमेरिकन हुकूमत ने ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स प्रिंट करके डॉलर में पानी मिला दिया है ताकि वो अपने बिल भर सकें। 2008 से अब तक अमेरिकन्स की जेबों में पड़े डॉलर की खरीदारी की ताकत यानी कि परचेसिंग पावर तकरीबन 50% ख़त्म हो चुकी है। इस वक्त हम दुनिया में एक सेल अमेरिका ट्रेड देख रहे हैं। ये मार्केट का एक नायाब जहां दुनिया भर के इन्वेस्टर्स यूएस स्टॉक्स, यूएस बॉन्ड्स और यूएस डॉलर एक साथ बेच रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको भी समझ आ गई है कि दूध में पानी बहुत ज़्यादा मिल गया और वो अब एक उस चीज़ की तरफ भाग जो प्रिंट नहीं कर सकती, और वो है गोल्ड। आइए अब हम उन नंबर्स को समझने की कोशिश करें जो दुनिया की बड़ी बड़ी बैंकों को भी डरा रही है। 2026 की शुरू तक अमेरिका का कुल कौमी कर्जा यानी कि टोटल नेशनल डेट एक हैरत अंगेज 38.6 ट्रिलियन डॉलर्स तक पहुंच गया था। अब अगर हम सिर्फ 2025 को ले लें तो अमेरिकन हुकूमत ने 7 ट्रिलियन डॉलर्स खर्च किए, लेकिन टैक्स में सिर्फ 5.2 ट्रिलियन डॉलर्स कमाए, जिसकी वजह से 2025 में सिर्फ 1.8 ट्रिलियन डॉलर्स का डेफिसिट बढ़ा। और अब अमेरिका का डेट टू जीडीपी रेशो 101% तक पहुंच गया है। जिन लोगों को नहीं पता, जीडीपी यानी कि ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का मतलब है एक साल में एक मुल्क की पैदा करदा तमाम चीज़ों की कुल मालियत। इसे आप एक मुल्क की कुल सालाना तनख्वाह समझें। अमेरिका का कौमी कर्जा अब उनकी कुल जीडीपी का 101% हो चुका है, और अंदाज़ा है कि 2036 तक ये 120% तक फट सकता है। जदीद तारीख में पहली बार अमेरिका इतना मकरूज है जितनी उसकी पूरी इकॉनमी एक साल कमाती है। इसे मजीद ख़राब किया है डोनाल्ड ट्रंप के वन बिग ब्यूटीफुल बिल ने, जिसके बारे में एनालिस्ट्स का कहना है कि ये अगले 10 साल में कर्जे में मजीद 5 ट्रिलियन डॉलर्स का इजाफा कर सकती है। इस कर्जे के पहाड़ को कुचलने अमेरिका ट्रेजरी बॉन्ड्स जारी करता है। अब ये ट्रेजरी बॉन्ड्स क्या होते हैं? जब आप बॉन्ड खरीदते हैं तो आप पैसे उधार दे रहे होते हैं, और बदले में वो हुकूमत आपको एक इंटरेस्ट देती है जिसे यील्ड कहा जाता है। जब यील्ड्स बढ़ती हैं तो इसका मतलब है कि हुकूमत को उधार लेने के लिए आपको ज़्यादा इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। ये आप ऐसे ही समझे जैसे पाकिस्तान में हुकूमत सेविंग सर्टिफिकेट्स इशू करती है। अब इस वक्त 10 साल की ट्रेजरी यील्ड्स यूएस में 4.2% से ऊपर निकल गई है। इतने ज़्यादा कर्जे वाले मुल्क के लिए ये एक तबाही है। अमेरिका पर इस वक्त जो 38.6 ट्रिलियन का कर्जा है, उसमें से 30.3 ट्रिलियन डॉलर्स का कर्जा वो है जो पब्लिक है। और अगर इंटरेस्ट रेट सिर्फ 1% भी बढ़ जाए तो अमेरिकन हुकूमत को हर साल सिर्फ इंटरेस्ट की मद में मजीद 303 बिलियन डॉलर्स अदा करने पड़ेंगे ईयरली। अब ये 303 बिलियन डॉलर्स जो है कितनी सिग्निफिकेंट अमाउंट, इसको हम कंपेयर करते हैं अमेरिका की अदर स्पेंडिंग से। अब अगर आप अमेरिका का मिलिट्री और डिफेंस बजट लेते हैं तो अमेरिका का पूरा नेशनल डिफेंस बजट तकरीबन 885 बिलियन डॉलर्स है। सिर्फ 1% इंटरेस्ट रेट बढ़ने से उनकी पूरी फौज के खर्चे का 1/3 हिस्सा सिर्फ इंटरेस्ट में ही निकल जाएगा।
اب اگر ہم ہیلتھ کیئر کی بات کریں تو امریکہ ہیلتھ کیئر پہ $708 بلین سالانہ خرچہ کرتا ہے، جو لاکھوں لوگوں کو صحت کی سہولت دیتا ہے، اور $303 بلین اگین جو 1% انٹرسٹ ریٹ انکریز ہوگا وہ پورے میڈیکیڈ بجٹ کا آدھا ہو جاتا ہے۔ اب اگر ہم ٹپنگ پوائنٹ کی بات کریں تو 2025 میں امریکہ نے کل ملا کے $1.22 ٹریلین کا خرچہ صرف انٹرسٹ ریٹ پہ کیا، جو کہ ہر روز $2.8 بلین کا خرچہ ہو جاتا ہے، اور انٹرسٹ کا خرچہ اب امریکہ کا پورا فوجی بجٹ سے زیادہ ہو گیا ہے۔ یہ ایک ڈیٹ ڈوم لوپ پیدا کرتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ انہیں پرانے قرضے کا انٹرسٹ بھرنے کے لیے مزید قرضہ لینا پڑے گا۔ اب ہمیں جاپان کی طرف دیکھنا ہوگا، کیونکہ وہ اس گلوبل کریش کے پیچھے اصلی انجن ہے۔ 30 سال تک جاپان دنیا کا سستا دودھ والا تھا، کیونکہ جاپان میں انٹرسٹ ریٹ 0% تھے۔ تو کیا ہو رہا تھا کہ ہر کوئی ان سے پیسے ادھار لے کر امریکہ میں انویسٹ کر رہا تھا، اور اس ٹریڈ کو کہتے ہیں دا کیری ٹریڈ۔ اب اس کیری ٹریڈ کو سمجھنے کے لیے آپ فرض کریں کہ آپ نے اپنے پڑوسی سے مفت میں دودھ ادھار لے لیا، اور پھر وہ سیم دودھ آپ نے اگلے گاؤں میں ایک مہنگے ریٹ پہ بیچ دیا، اور پھر وہ جو آپ نے پیسے کمائے وہ آپ نے اس بزنس میں انویسٹ کر دیے جو آپ کو منتھلی 5% انٹرسٹ ریٹ دیتا ہو۔ تو امریکہ کی وال اسٹریٹ نے یہی سیم کانسیپٹ اپلائی کرتے ہوئے جاپان سے مفت میں ین لیے، اور پھر امریکن بانڈز بائی کیے ان یینز کے ساتھ۔ لیکن یہ مفت کا پیسہ جاپان کو نقصان پہنچا رہا تھا، کیونکہ ہر کوئی ڈالرز خریدنے کے لیے ین بیچ رہا تھا، اس لیے جاپان کی کرنسی کمزور ہو گئی۔ اس وجہ سے جاپان کے عام شہریوں کو ایک افورڈیبلٹی کرائسس ہونا شروع ہوئی، کیونکہ کھانا اور پیٹرول منگوانا ان کے لیے بہت مہنگا ہو گیا۔ اب اس کرائسس کو ٹھیک کرنے کے لیے کرنٹ جاپانیز پرائم منسٹر سانائے ٹاکائچی نے ایک پلان بنایا، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس مسئلے کو ختم کرنے کے لیے کھانے پہ ٹیکس ختم کریں گے اور فوج پر خرچہ بڑھائیں گے۔ لیکن جو انویسٹرز ہیں انہوں نے جاپان کی ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو دیکھی، جو آج 237% پہ کھڑی ہے، جو دنیا کی سب سے زیادہ ہے کسی بھی ڈیولپڈ ملک میں، اور وہ ڈر گئے۔ اور 19 جنوری 2026 میں جاپان کے انٹرسٹ ریٹس 40 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے، اور ییلڈز 4.24% تک چلی گئیں۔ اب اس کا امریکہ پہ کیا اثر ہوا؟ جاپان امریکن قرضے کا سب سے بڑا خریدار ہے، ان کے پاس $1 ٹریلین سے زیادہ کے بانڈز ہیں۔ جب جاپان میں ریٹس بڑھتے ہیں تو بڑی بڑی کمپنیز اپنے امریکن بانڈز بیچ کر پیسے واپس جاپان لانا چاہتی ہیں۔ جب امریکہ اپنے سب سے بڑی خریدار کو پیسے واپس کرتا ہے تو امریکن انٹرسٹ ریٹس اور مزید بڑھ جاتے ہیں، اور ان کا ڈیٹ کرائسس اور مزید بڑھ جاتا ہے۔ اب اور دوسرے ملک یہ سب دیکھ رہے ہیں، اور انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ US ڈالرز رکھنا پانی سے ملے ہوئے دودھ کو رکھنے کے برابر ہے، اور اب ایک مارے لاگو اکارڈ کی باتیں ہو رہی ہیں۔ یہ ایک ایسا پلان ہے جس میں امریکہ جان بوجھ کر ڈالر کی قدر 20 سے 30% تک گرا سکتا ہے، تاکہ اپنی ایکسپورٹس کو وہ بہتر کر سکیں۔ اگر ایسا ہوا تو ہر وہ ملک جس نے ڈالرز کو سیونگز کے طور پر رکھا ہوا ہے، ان کی 30% دولت راتوں رات غائب ہو جائے گی۔ تو باقی ملک سمجھ گئے ہیں کہ US حکومت جو ہے US ڈالر کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کر سکتا ہے، اور وہ US ڈالر سے نکلنا چاہ رہے ہیں، اور اب وہ گولڈ میں جا رہے ہیں۔ دنیا کی ساری سینٹرل بینکس اپنی ڈالرز بیچ رہی ہیں اور گولڈ بائی کر رہی ہیں، اور 2025 میں انہوں نے 863 ٹن کا سونا خریدا، جس میں پولینڈ، قزاقستان اور برازیل سب سے آگے تھا۔ سونے نے تمام ریکارڈز توڑ دیے، اور حال ہی میں $5,100 پر آؤنس تک سونا گیا تھا۔ آپ سونا پرنٹ نہیں کر سکتے، اس لیے جب پیپر کرنسی فیل ہو رہی ہے تو سونا ایک گولڈن اینکر کا کام کر رہا ہے۔ ہمیں پاکستان میں کیوں فکر کرنی چاہیے؟ نمبر 1، امپورٹڈ انفلیشن۔ جب ڈالر کی قدر گرتی ہے
تو دنیا میں ان چیزوں کی قیمت بڑھ جاتی ہے جو ہم منگواتے ہیں، جیسے کہ تیل، مشینری اور پام آئل۔ اس سے ہماری لوکل مہنگائی مزید خراب ہو جاتی ہے۔ اور نمبر 2 کہ بغیر کسی نتیجے کے بے تحاشا ادھار لینے کے دن ختم ہو چکے۔ دنیا اب واپس ہارڈ ایسٹس جیسے کہ سونا کی طرف جا رہی ہے، اور جس کو حکومت پرنٹ نہیں کر سکتی۔ دنیا کے اراؤنڈ سینٹرل بینکس نے اپنا فیصلہ لے لیا ہے، وہ کاغذ پھینک رہے ہیں اور سونا خرید رہے ہیں۔ دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ اس بدلتی دنیا میں خود کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ شکریہ۔